मोहतरम नाजरीन, 2019 के मरकजी इंतखाबात सर पर हैं। हर एक ने अपनी अपनी बिसात बिछाना और अपना अपना बिगुल बजाना शुरू कर दिया है। गर्ज ये कि तमाम सियासी जमातें बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शन की तैयारियों में जुट गई है। मीडिया के नुमाइंदों से लेकर आम आदमी तक सभी ने अपने अपने हरबे इस्तेमाल करने शुरू कर दिए हैं। इसलिए जहां इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया अपने अपने राग आलापने में मसरूफ है, वही सोशल नेटवर्किंग साइट्स भी प्रोपेगेंडे में मसरूफ हो गई है। नए नए अखबारात और रसाइल और जराइद भी निकलने शुरू हो गए हैं। कयास आराइया, चीमगोइयाँ, तबसरे और लान तान का बाजार गर्म हो गया है। फिरके और कम्युनिटियाँ अपने अपने मंसूबों में जुट गई है। लेकिन इस मुल्क की सबसे बड़ी अक़लियत मुसलमानों के जानिब से अब तक इस किस्म की कोई सरगर्मी शुरू नहीं हुई है और ना ही इसकी कोई रमक दिखाई दे रही है। हम बेदार तो होते हैं, लेकिन उस वक्त जब पानी सर से गुजर चुका होता है। हालांकि दुनिया में कामयाब वही कौमें हुआ करती हैं जो पहले से मंसूबे बनाती हैं, लाही अमल मुरतब करती हैं, उसके मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करती हैं। क्या इस बार भी ऐसा ही होगा या इससे हटकर कुछ नया? ये एक अहम सवाल है, क्योंकि हम हमेशा से ही अपनी बेवकूफ़ी का मुजाहरा करके हजीमत और शर्मिंदगी उठाते रहे हैं। सेकुलरिज्म, मजहब और इंसानियत की आड़ में सियासी पार्टियों ने मुसलमानों को मोहरा बनाते हुए जिस कदर इस्तेहसाल किया है, शायद ही किसी और कौम के नाम पर इतना कुछ हुआ होगा। लेकिन इसके बावजूद हमारे रवैयों में कोई तब्दीली नहीं आई है। हमारी मुस्लिम जमातों ने भी महज करारदाद मंजूर करने, मंसूबे बनाने, एक दूसरे पर लान तान करने, फतवेबाजी करने और फसादात के बाद बाज़ाबातकारी करने के काम के अलावा कुछ भी नहीं किया है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का क़याम हर तरह की रहनुमाई और क़ियादत के लिए अमल में आया था, लेकिन सियासी रहनुमाई में उसका रवैया भी काबिल अफसोस और तशवीशनाक ही रहा है। अल्लाह जाने क्या हिकमत है, इतनी बड़ी तंजीम और इतनी बड़ी जमात अगर मुसलमानों की सियासी रहनुमाई न करे तो अफसोस तो होगा ही। बाद में सबको मिलाने और एक होकर काम करने के लिए मुस्लिम मजलिस मुशावरत की तश्कील हुई, लेकिन यह भी दो हिस्सों में तकसीम होकर रह गई। उन्होंने भी वही रवैया अपनाया जो दूसरों का अब तक रहा था। जमीयत उलमा हिंद, जमात इस्लामी हिंद और जमीयत अहले हदीस वगैरह ये मुल्क की बड़ी बड़ी तंजीमें हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इन्होंने भी उसी तरह का मामला किया। कोई मुनज़्ज़म कदम या कोई फैसला नहीं लिया और ना ही मुसलमानों के लिए सियासी तौर पर कोई बेहतर रहनुमाई की। इस सूरत हाल में मुसलमान क्या करे, कौन सी राह अपनाए, किधर जाए, किसे वोट दे, जिसे वोट दे रहे हैं उससे क्या मुतालबा करे, क्या मुआहदा करे, ये सब इंतहाई अहम सवालात हैं। इनके जवाबात तलाश करना इंतहाई ज़रूरी है। अगर हमने इसका कोई जवाब नहीं ढूंढा तो फिर हमारा भी वही हाल होगा जो माजी में होता रहा है। अब तक फसादात से लेकर जुल्म, इस्तेहसाल, हक तलफी व नाइंसाफी जो कुछ हुआ या हो रहा है, ये सब हमारे इसी गलत रवैये और मनसूबाबंदी के न होने और हमारी गफलत शियारी का नतीजा है। इसमें हमारे उलमाए दीन की भी गलती है, जिसमें हम भी शामिल हैं। हमने आवाम को महज नमाज, रोजा, ज़कात, हज तक ही महदूद कर रखा है। दीन और दुनिया दोनों को हमने अलग अलग चीजें बना दी। हालांकि इस्लाम में तो दीन और दुनिया की कोई तफरीक है ही नहीं। अगर दुनियावी उमूर शरीयत के अहकामात की पाबंदी के साथ हो तो हमारी दुनिया भी दीन ही है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें इसी की तालीम दी थी। उन्होंने दीन और दुनिया की क़ियादत की कोई तफरीक ही नहीं की थी। इस्लाम के बारे में कहा जाता है कि यह एक पैकेज डील है। सिर्फ खानकाओं और मस्जिदों में बैठकर अल्लाह अल्लाह करने और महज चंद अरकान पर अमल कर लेने से मामलात हल नहीं होने वाले हैं। इस्लाम कुल जिंदगी और ज़ाब्ते हयात का नाम है, जिसमें सियासत, क़ियादत सभी कुछ शामिल है। आज़ादी से पहले 800 साल तक हुक्मरानी करते रहने के बावजूद अंग्रेजों की गुलामी में 200 साल तक जकड़ जाने में भी हमारे यही अवामिल कार फरमा थे।
یہ الگ بات ہے کہ مورخین اور تجزیہ کار اسے مغلوں کی نااہلی، معیشت کی تباہ حالی یا پھر ہمارے بادشاہوں کی کٹر پالیسی جیسے وجوہات سے اس کو تعبیر کرتے ہیں۔ معاملہ چاہے جو بھی ہو، اس پر فی الحال مجھے بحث نہیں کرنی ہے، لیکن اگر اس کا بنظر غیر مطالعہ کیا جائے تو کہیں نہ کہیں ہمارے یہی رویے سامنے آتے ہیں، جس سے اس بات کا ادراک ہوتا ہے کہ بہرحال غلطی ہماری ہی ہے۔ اس غلطی کے احساس کے بعد گرچہ ملک آزاد کرانے کے جتن کیے گئے اور ہمیں اس میں کامیابی بھی ملی، لیکن ہماری حالت اور ہماری فکر میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں آئی، بلکہ ہماری اسی نااہلی کے سبب دشمنوں کی سازشیں کامیاب ہوئی، ملک کا بٹوارا ہو گیا اور ہم اقلیت میں آ گئے۔ اور بھی قومیں اقلیت میں آئی، لیکن انہوں نے سیاست معیشت میں ہر اعتبار سے اپنے آپ کو مضبوط کیا، اور ہم 60-70 سال میں اور بھی بد سے بدتر ہوتے گئے۔ ہم نے کبھی اپنے حالات پر سدھار لانے کی کوشش نہیں کی، اس بات کا تجزیہ کرنا گوارا ہی نہیں کیا۔ کیا ہم نے اب تک کیا پایا، کیا کھویا، اور ہمیں ابھی آگے کیا کرنا ہے؟ غصہ کرنا ہے، بے صبری کا مظاہرہ کرنا ہے، یا ایک دوسرے پر الزام لگانا ہے، یا پھر اپنے ہی نظریات کو صحیح سمجھنا ہے چاہے وہ غلط کیوں نہ ہو، یا پھر چند پیسوں کے لیے یا چند کھوٹے سکوں کے خاطر ہمارا استحصال کرنے والی پارٹیوں کا آلہ کار بنے رہنا ہے، یا پھر یہ سب چھوڑ کر اصل مسائل پر غور کرنا ہے؟ یہ ساری باتیں مجھے اکثر بے چین کر دیتی ہے، اور اسی بے چینی نے مجھے چند باتیں بولنے پر مجبور کیا ہے۔ میری ناقص فہم میں ان تمام تفکرات اور مشکلات سے نکلنے کا بس ایک ہی راستہ سمجھ میں آتا ہے، جب ہم متحد ہوں گے تبھی ہم کچھ کر پائیں گے۔ ہمیں سیاست دانوں کے آگے پیچھے خوشامد کرتے گھومنے، جذباتی اور بے تکی باتیں کرنے، اخباروں اور کتابوں سے بیزاری برتنے، اور فٹ پاتھ یا ہوٹل میں ایک میں دو چائے لے کر غیر ذمہ دارانہ باتیں کرنے اور اچھے مشورے دینے والوں پر لعن طعن کرنے سے باز آنا ہوگا، اور یہ بھی اچھی طرح پہچاننا ہوگا کہ کون ہمارا دشمن ہے اور کون دوست۔ ہمیں کوئی مناسب اور منظم لاہ عمل تیار کرنا ہوگا، اور اسی کے مطابق اپنے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ کہا جاتا ہے کہ آزمائے ہوئے کو آزمانا بہت بڑی غلطی ہے۔ ہم نے بی جے پی اور کانگریس دونوں کو بار بار آزما کر دیکھ لیا، دونوں کی ذہنیت ایک ہی ہے، بس نام الگ الگ ہے، لیکن فی الحال کوئی اچھی پارٹی، کوئی اچھی قیادت ہم نے اب تک کھڑی ہی نہیں کی ہے۔ اس لیے ہمارے سامنے اچھی اور بری پارٹی نہیں ہے، بلکہ بری اور بہت بری پارٹی ہے۔ لیکن ہمیں اس بار کوشش کرنی ہے کہ کسی بھی حال میں فرقہ پرست پارٹی اقتدار میں نہ آئے، اس لیے ہمیں کم بری پارٹی کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ اس میں میری ناقص رائے یہ ہے کہ فرقہ پرست پارٹی کے سامنے جو بھی پارٹی اور جو بھی کینڈیڈیٹ مضبوطی کے ساتھ چل رہا ہو، اس کو اور مضبوط کیا جائے، اور اس کو مشروط حمایت دی جائے، اور اس کو مزید طاقت دی جائے، اور اس کو جتایا جائے۔ ہمیں تمام چیزوں کو بھلا کر اب یہ کوشش کرنی ہوگی کہ مسلم اکثریت والے علاقوں میں کالج ہو، ہاسٹل ہو، اسپتال ہو، جم ہو، بینکوں کی شاخیں ہو، انجینئرنگ کالج ہو، کونسلنگ سینٹر ہو، اچھے راستے ہو، پارک ہو، بجلی اور پانی کا اچھا انتظام ہو، اور روزگار کے مواقع ہو، وغیرہ وغیرہ۔ اس لیے ہر حلقے میں ایم پی کے امیدوار کے ساتھ بانڈ پر لکھ کر یہ وعدے لیے جائیں۔ ہمارے سیاسی پنڈتوں، تنظیموں، علماء اور دانشوران کو مل کر مخلصانہ طور پر ایسا مضبوط لاہی عمل جلد از جلد تیار کرنا چاہیے، اور ایسا کینڈیڈیٹ اور ایسی پارٹی جو فرقہ پرستوں سے لوہا لے رہی ہو، اس کے سامنے ہمارے مسائل کو رکھ کر اس سے لکھوا لیا جائے کہ وہ ہماری آواز بنے گا، ہمارے مسائل کو حل کرے گا، اور ہماری جمہوریت کی حفاظت کرے گا۔ اور جب یہ معاہدہ ہو جائے تو علل اعلان اس کی حمایت کی جائے، تاکہ مسلمانوں کے سامنے ایک ہدف ہو اور ایک نشانہ ہو، اور وہ کھل کر اسے ووٹ دے سکیں اور اس کو جتا سکیں۔ اور بہت ساری باتیں ہیں، لیکن اس وقت یہ ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا، اس لیے میں آج یہی پر ختم کرتا ہوں۔ میں آپ لوگوں سے امید کرتا ہوں کہ اگر آپ کو میری باتیں پسند آئی ہو، میری رائے سے آپ متفق ہو، تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس کو شیئر کریں، تاکہ لوگوں کے اندر بیداری آئے، اور جو غلطیاں ماضی میں ہم سے ہوئی ہے وہ دہرائی نہ جائے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.